अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्टूडियो वन की एक और नई वीडियो में आप सबको खुशामदीद। 10 अप्रैल 2019 का दिन साइंसी तारीख का एक अहम तरीन दिन था, क्योंकि माहिर फल्कियात तवील अरसे से सहर में मुब्तला कर देने वाले ब्लैक होल की एक पहली तस्वीर लेने में कामयाब हो गए हैं। कायनात के बड़े राजों में से एक समझे जाने वाले ब्लैक होल की पहली तस्वीर दुनिया के सामने जारी कर दी गई है। ये ब्लैक होल एक दूर दराज कहकशां में वाक़या है। ये एक बहुत बड़ा ब्लैक होल है जिसकी लंबाई 400 अरब किलोमीटर है। ये ब्लैक होल जमीन के मजमूई हजम से 30 लाख गुना बड़ा है और साइंसदानों ने इसे एक मॉन्स्टर या द्यो का नाम दे दिया है। हमारी इस जमीन से ये ब्लैक होल तकरीबन 50 करोड़ खरब किलोमीटर की दूरी पर वाक़या है। इस ब्लैक होल की तस्वीर दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में नस्ब 8 इंतहाई जदीद दूरबीनों से ली गई है। ये ब्लैक होल के जिसकी दरियाफ्त और इसकी तस्वीर पर आज की दुनिया, आज का इंसान इतना हैरान और अमेज्ड है। इस पर अल्लाह ताला ने आज से 1450 साल पहले अपनी आयाते मुबारका को कुरान मजीद फुरकान हमीद का हिस्सा बना दिया था। साइंसदानों ने इस हवाले से एक रिपोर्ट भी जारी की जिसमें साइंसदानों ने ब्लैक होल्स और मेराज मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तहकीक की। इस तहकीक में सूरह नज्म की आयत का हवाला भी दिया गया। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सब दोस्तों से ये गुजारिश करता हूँ कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें और साथ बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। एस्ट्रोफिजिसिस्ट की इस रिपोर्ट में कहा गया कि सितारे टूटकर ब्लैक होल में जाते हैं और वो ब्लैक होल सितारों में तब्दील हो जाते हैं। उस वक्त इसे एक मजाक समझा जाता था। 2011 में साइंसदान सितारों के ब्लैक होल में जाने के बारे में दावे को साबित नहीं कर सके थे, लेकिन अब वो इसमें कामयाब हो चुके हैं। इस रिपोर्ट के मुताबिक जिस तहकीक पर साइंसदान पहुंचे हैं, इस बारे में साइंसदानों का दावा ये है कि कुरान मजीद की सूरह नजम में ब्लैक होल्स और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिराज पर जाने का जिक्र मौजूद है। साइंसदान ब्लैक होल्स के बारे में तहकीक से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिराज मुकद्दस पर जाने की तस्दीक करते हैं। आज की साइंस और साइंसदान इस बात की भी तस्दीक करते हैं कि सूरह नजम की आयत में जिस बेरी के दरख्त का जिक्र है वो दरअसल ब्लैक होल ही है, और ये ब्लैक होल ही इस कायनात से जन्नतुल मावा की जानिब जाने का रास्ता है। इस रिपोर्ट में सूरह नजम की आयत का बाकायदा जिक्र किया गया। सूरह नजम की पहली 18 आयत का तर्जुमा कुछ इस तरह है: सितारे की कसम जब वो डूबने लगे, तुम्हारा रफीक ना गुमराह हुआ है और ना बहका है, और ना वो अपनी ख्वाहिश से कुछ कहता है। बड़े ताकतवर जिब्राइल ने इसे सिखाया है जो बड़ा जोरावर है। बस वो कायम हुआ असली सूरत में और वो आसमान के ऊंचे किनारे पर खड़ा था। फिर नजदीक हुआ, फिर और भी करीब हुआ, फिर फासला 2 कमानों के बराबर था या इससे भी कम। फिर उसने अल्लाह के बंदे के दिल में अलका किया। जो कुछ अलका किया दिल ने झूठ नहीं कहा था जो देखा था। फिर जो कुछ उसने देखा तुम उसमें झगड़ते हो, और इसने उसको एक बार और भी देखा था, सिदरतुल मुंतहा के पास, जिसके पास जन्नतुल मावा है। जबकि इस सिदरा पर छा रहा था जो छा रहा था, यानी नूर, ना तो नजर बहकी ना हद से बढ़ी। बेशक इसने अपने रब की बड़ी बड़ी निशानियां देखी। इंटरनेशनल खबर रिसा एजेंसी के मुताबिक ये कहकशां जिसकी तस्वीर हासिल की गई है, इसे M87 का नाम दिया गया है। ये हमारे पूरे निजाम शमसी से बड़ा ब्लैक होल है। इसका हजम सूरज से 6.5 अरब गुना ज्यादा है। साइंसदानों का इस वक्त तक ये ख्याल है कि ये ब्लैक होल अब तक दरियाफ्त होने वाले ब्लैक होल्स में सबसे ज्यादा बड़ा और वजनी है। इस ब्लैक होल की रोशनी हमारी कहकशां में मौजूद तमाम सितारों से ज्यादा ताबनाक है और इसी वजह से हम इसे जमीन से देखने के काबिल हुए हैं।
بلیک ہولز کے ارد گرد موجود دائرہ وہاں پر اس لیے موجود ہے کیونکہ وہ بلیک ہول میں داخلے کا مرکز ہے اور وہاں سے گزرنے والی کوئی بھی شے بلیک ہول کی کشش کو برداشت ہی نہیں کر سکتی اور اس میں غرق ہو جاتی ہے۔ دوستو، یہ وہ مقام ہے جہاں پر فزکس، دنیا کی سب سے بڑی سائنس کے تمام تر اصول ناکام ہو جاتے ہیں۔ اکثر کہکشاؤں کے مرکز میں ایک بلیک ہول ہوتا ہے، تاہم مختلف بلیک ہولز کی خصوصیات مختلف ہوتی ہیں۔ ان میں سے کچھ تو قریبی گیس، کلائی دھول اور ستاروں کو کھا جاتے ہیں، جبکہ بعض اتنی بڑی مقدار میں توانائی یا روشنی خارج کرتے ہیں کہ آس پاس ستاروں کی تشکیل کا عمل ہی کھٹائی میں پڑ جاتا ہے۔ اس بلیک ہول کے ارد گرد رنگ آف فائر یعنی نارنجی رنگ کا دائرہ ہے، اور اس دائرے کو اتنے واضح طور پر دیکھنا اس لیے ممکن ہوا کیونکہ جو گیس بلیک ہول میں جاتی ہے اس سے پیدا ہونے والی روشنی دائرے کو مزید نمایاں کرتی ہے۔ بلیک ہولز ویسے تو کافی سادہ ہوتے ہیں، لیکن ان کی وجہ سے انسانی ذہن میں پیدا ہونے والے سوالات انتہائی پیچیدہ نوعیت کے ہوتے ہیں۔ ہماری ساری کائنات، وقت، خلا اور ہماری اپنی ذات اس حوالے سے ان بلیک ہولز کی تمام تر دریافت کا نیوکلیس بن جاتی ہے۔ انسان نے آج دن تک کوئی اکلوتی ٹیلیسکوپ اتنی طاقتور ایجاد نہیں کی جو کہ بلیک ہول کو خود سے دیکھ سکے۔ اس ایک بلیک ہول کی تصویر حاصل کرنے کے لیے ایک منصوبہ تیار کیا گیا جس میں دنیا بھر کی 8 طاقتور ترین ٹیلیسکوپس کو آپس میں منسلک کر کے انہیں ایونٹ ہورائزن ٹیلیسکوپس کا نام دیا گیا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ان ٹیلیسکوپ سے ملنے والا مواد اتنا زیادہ تھا کہ اسے انٹرنیٹ کے ذریعے منتقل کرنا ناممکن ہو گیا۔ چنانچہ اس تمام مواد کو ہارڈ ڈسک میں جمع کیا گیا اور پھر امریکی شہر بوسٹن اور جرمنی کے شہر بون کی طرف بھیجا گیا تاکہ اس میں جمع کی گئی تمام تر معلومات کا تجزیہ کیا جا سکے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ انتہائی حیران کن سائنسی کارنامہ ہے جو نسلوں پہلے ناممکن سمجھا جاتا تھا۔ دریافت ہونے والا یہ بلیک ہول ہم سے 5 کروڑ 50 لاکھ نوری سال کے فاصلے پر واقع ہے۔ یعنی اس وقت اگر ہم زمین سے آنکھوں کو چکا چوند کر دینے والی کوئی ایسی روشنی خارج کر سکیں جو اس بلیک ہول تک پہنچ سکے تو اسے وہاں تک پہنچنے میں 5 کروڑ 50 لاکھ سال کا عرصہ درکار ہے۔ اور آپ سب یہ بات بڑے اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ روشنی ہماری کائنات کی سب سے تیز رفتار شے ہے۔ بلیک ہول کے آس پاس کا علاقہ جسے ایونٹ ہورائزن کہا جاتا ہے خاصا روشن ہے۔ وہ اس لیے کیونکہ مادہ، گیس، پلازما اور کوئی بھی دوسری شے بلیک ہول کے اندر داخل ہونے سے قبل اس مقام یعنی ایونٹ ہورائزن پر نہایت تیز ہو کر بھڑک جاتی ہے اور روشنی پیدا کرتی ہے۔ یہ روشنی انہی اشیاء کی ہے۔ یہاں سے یہ روشنی اپنا سفر شروع کرتی ہے۔ یہ روشنی جب اس مقام تک پہنچتی ہے جہاں سے ہم اسے دوربین کی آنکھ میں قید کر سکیں تو اسے اپنے اصل مقام سے سفر شروع کیے ہوئے 5 کروڑ 50 لاکھ سال کا عرصہ گزر چکا تھا۔ آسان الفاظ میں آج دیکھی جانے والی بلیک ہول کی تصویر بلا کسی شک و شبہ 5 کروڑ 50 لاکھ سال پرانی ہے۔ این ممکن ہے اب یہ بلیک ہول ایسا نہ ہو جیسا اس تصویر میں دکھائی دے رہا ہے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ اب اس کا حجم بڑا یا چھوٹا ہو گیا ہو، اور یہ بھی ممکن ہے کہ یہ بلیک ہول مکمل طور پر ختم ہو چکا ہو۔ اب اس کلیے کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ دوست فرض کریں کہ اگر اس بلیک ہول کے مقام پر کھڑے ہو کر کسی طاقتور دوربین کے ذریعے زمین کی طرف دیکھا جائے تو اس دوربین میں زمین کا 5 کروڑ 50 لاکھ سال پرانا منظر سامنے آ جائے گا۔ یہ وہ عرصہ ہوگا جب ہماری زمین پر ڈائناسورز موجود تھے اور انسان کو زمین پر آنے میں ابھی کچھ وقت باقی تھا۔ گویا اس وقت جس روشنی نے زمین سے خارج ہو کر اپنا سفر شروع کیا ہوگا، اسے اس بلیک ہول تک پہنچنے میں اتنا ہی وقت لگا ہوگا کہ زمین پر سال 2019 شروع ہو چکا ہوگا۔ دوستو، انسان اور سائنس کی دریافت کی گئی یہ تمام حقیقتیں ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ اللہ رب العزت کا علم
بے حد وسیع ہے، اس کی کوئی حد نہیں۔ اس علم کا ایک انتہائی چھوٹا معمولی حصہ اس دنیا پر نازل کیا گیا اور انسان اس علم کی بنا پر کیا کیا کچھ دریافت کیے جا رہا ہے۔ آج کے انسان کا علم اس علم کے بھی کسی حصے کے برابر نہیں جو اللہ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا فرمایا تھا۔ سورہ نجم کی آیات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اتریں اور یہ بات کسی شک و شبے سے بالا تر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو امی ہونے کے باوجود ان آیات کا مطلب سمجھا دیا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس مطلب کو اچھے طریقے سے سمجھ بھی لیا۔ وہ بلیک ہول جس کی تصویر ہم آج دیکھتے ہیں اور اس کی دریافت پر خوشی سے چھلانگے مار رہے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے بارے میں آج سے 1450 سال پہلے اپنے رب کے دیے ہوئے علم میں سے لوگوں کے سامنے اس تصور کو پیش کر دیا تھا۔ اب بھی اگر کسی کو اللہ رب العزت کی ذات واحد، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت اور قرآن مجید فرقان حمید کی اتھارٹی پر کسی قسم کا کوئی شک و شبہ ہو تو اس کے لیے بس دعا ہی کی جا سکتی ہے اور کچھ نہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن مجید فرقان حمید کو سمجھنے اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں آمین لکھ کر اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ اس ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔